بسم اللہ الرحمن الرحیم آج میں نے آپ کو لایا ہے ون سیٹر صوفہ جو مکمل شیشم سے بنی ہوئی ہے اگر آپ کو چاہیے تو ہمیں اس نمبر پر کال کر سکتے ہیں اس کے پاس ہمارے ساتھ فائیو سیٹر بھی موجود ہے سیون سیٹر بھی ہے اگر آپ کو چاہیے تو اس نمبر پر کال کر سکتے ہیں ون سیٹر بھی موجود ہے مکمل شیشم سے بنی ہوئی ہے والسلام السلام علیکم وغیرہ وغیرہ اس کو دیکھ ویڈیو مزہ شروع ہو رہا بسم اللہ الرحمن الرحیم سر ہمارے پاس ون سیٹر ہے ون سیٹر اس میں فائیو سیٹر ہے اور سیون سیٹر بھی ہے دونوں ہیں فائیو سیٹر اور سیون سیٹر بھی دونوں لیکن وہ ٹرک میں پڑی ہوئی ہے جگہ کم تھی ویڈیو بنانے کی تو اس کی وجہ سے میں نے ایک سیٹر دکھا دی یہ سارے شیشے میں بنے ہوئے ہیں اس کے سائڈ جو ہے وہ کین میں ہوئے ہیں اس کا جو یہاں بیٹھنے کی جگہ ہے وہ اس میں کشن ہوا ہے میرے پاس